سیرت النبی اکیڈمی اور بہت سارے سنی مسلم تنظیموں کی جانب سے آج وہ ملیالم پکچر کے خلاف احتجاج منظم کیا گیا اور ڈی سی پی ساؤتھ زون وی ستیانارائنا صاحب کو ایک کمپلینٹ بھی دی گئی۔ اس پکچر میں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی خدیجہ الکبریٰ کا نام استعمال کرتے ہوئے ایکٹریس کی جانب سے جو اشارے ہیں وہ بالکل ہی بیہودہ قسم کے ہیں، جس پر مسلمانوں کو سخت غم اور غصہ ہے اور وہ سراسر گستاخی ہے۔ تو اس میں جو ہے کمپلینٹ میں مطالبہ کیا گیا کہ وہ پکچر میں سے وہ حصے کو حذف کیا جائے یا وہ بول جو ہے جو حضور اکرم کا نام استعمال ہو رہا ہے اس نام کو حذف کیا جائے، نکالا جائے، کیونکہ یہ سراسر گستاخی ہے اور مسلمان اس کو کبھی بھی برداشت نہیں کرے گا، اور جب تک کہ وہ حذف نہیں ہوگا تلنگانہ ریاست میں وہ پکچر کو ریلیز نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ہم جمہوری انداز میں اپنے احتجاج کو جاری رکھیں، اوپر ہمارا کوئی اعتراض نہیں ہے، ڈائریکٹر کے اوپر ہے اور ہم کو ڈائریکٹر سے بھی کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے۔ ہم یہ بول رہے ہیں کہ ہمارے آقا دو جہاں کا نام، بی بی خدیجہ الکبریٰ کا نام جو استعمال کیا گیا ہے اس کو آپ نکال لیجئے، اس کے بعد آپ اس سے کیا ایکٹنگ کروانا ہے کروا لیجئے۔ اس میں کچھ بی سی پی ساؤتھ زون صاحب پہلے سپریم کورٹ کا حوالہ دیا اور اس کے بعد بولے کہ ان سے جو کوشش ہوگی وہ پورا کریں گے، انہوں نے تہ خون دیا ہے کہ اس بات کو آگے بڑھائیں گے اور انشاءاللہ ہم اس معاملے میں سپریم کورٹ کو بھی رجوع ہونے والے ہیں۔